सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ पंच के साथ मैं हूँ महरूख शहरियार। भारत की सिफारतकारी का असल और घिनौना चेहरा एक मरतबा फिर से बेनकाब हो गया है। बुध 25 मार्च को एक ऑल पार्टीज इजलास के दौरान जोकर जयशंकर ने अपनी सिफारती नाकामी को छुपाने के लिए गैर पार्लिमानी और तौहीन आमेज़ जुमला इस्तेमाल किया। ये वही भारत है जो ख़ुद को आलमी ताकत कहता है, मगर ईरान, अमरीका और इसराइल के दरमियान जारी सिफारती अमल से मुकम्मल तौर पर बाहर नज़र आ रहा है। जबकि पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र जहां अमन के ज़ामिर बनकर उभर रहे हैं, वहीं पर नई दिल्ली महज तमाशाई बना हुआ है। जयशंकर के गैर महज़ब बयानात दरअसल इस बौखलाहट का सबूत हैं कि जो भारत को आलमी सतह पर नज़रअंदाज किए जाने पर लाहक है। ये ज़बान सिर्फ पाकिस्तान दुश्मनी नहीं बल्कि एक गहरी सिफारतकारी कमज़ोरी और अदम बर्दाश्त की अक्कास भी है। सच ये है कि मोदी पॉलिसी भारत को तन्हाई की जानिब धकेल रही है, जबकि पाकिस्तान को आलमी एतमाद हासिल हो रहा है। और जब दलील ख़त्म हो जाए ना नाजरीन, तो फिर गाली शुरू हो जाती है। और यही आज भारतीय क़यादत का हाल भी है। दुनिया सालिसी करने वालों को इज़्ज़त देती है और इल्ज़ाम तराशी करने वालों को नज़रअंदाज करती है। अब ज़ाहिर सवालात उठ रहे हैं कि भारत अपनी नाकामी तस्लीम करेगा या फिर इसी तरह से जहरीली ज़बान से हकीकत छुपाने की नाकाम कोशिश करता रहेगा। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में एहतशामुल हक साहब ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे सीनियर पैनलिस्ट, और इसके अलावा फॉर्मर एम्बेसडर डॉक्टर जमील अहमद ख़ान भी हमारे साथ ही हैं। जमील साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर है अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज एक टॉपिक ऑफ द टाउन बना हुआ है। इसको देखना है किस तरीके से अभी मामला आगे बढ़ता है। ये पहली बार नहीं है, हमने इससे पहले भी देखा है कि जब जब पाकिस्तान ऊपर जाने की कोशिश करता है, पाकिस्तान का जो नाम है वो ऊपर आ रहा होता है, तो हम ये देखते हैं कि भारत को बड़े मसाइल शुरू हो जाते हैं। ख़ास तौर पर जयशंकर के हवाले से अगर हम बात करें, बुनियान मरसूस के दौरान भी उनका जो किरदार रहा मार्का हक के अंदर, वो सबके सामने था। और आज भी हम ये सब कुछ देख रहे हैं कि इस तरह की बाजारी ज़बान का इस्तेमाल किया जा रहा है। देखिए मारूक, दो चीज़ें बड़ी वाज़े तौर पे सामने आई। अब पाकिस्तान का जिस तरह इंटरनेशनल स्टेचर बढ़ा है और सफारती दुनिया में, ग्लोबल पॉलिटिक्स में पाकिस्तान को आप देख लें, जितने बड़े बड़े कैपिटल्स हैं आप उनमें याद किया जा रहा है। और पाकिस्तान से तवक्को की जा रही है कि ये दुनिया को हिला देने वाला जो 2008 के बाद कहते हैं इकोनॉमिक क्राइसिस आया था, हम उसकी तरफ धकेले जा रहे हैं। उसको रोकने के लिए पाकिस्तान एक बहुत बड़ा एफर्ट कर रहा है और सब लोग पाकिस्तान पे एतमाद कर रहे हैं। तीनों बड़ी मारूफ आप देख ले, बड़ी जो हैं अपना मुल्क हैं, चाइना है, रशिया है, अमेरिका है, वो पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं कि ये क्राइसिस किसी तरीके से रिजॉल्व हो जाए। देखिए हिंदुस्तान का मसला क्या है मारूफ, मुझे बड़ा अफसोस होता है। देखिए इंडिया की जो तारीख बनती है वो करनी चाहिए। 101 अरब 30 करोड़ लोगों का मुल्क है, बड़ी थ्राइविंग इकोनॉमी रही है, सब कुछ रहा है। देखें इस वक्त आप देख लें जो पॉलिटिक्स कांग्रेस की थी वो देखें कितनी डिफरेंट थी। नेहरूवन पॉलिटिक्स और सियासत बिल्कुल डिफरेंट थी। अभी देख लें ये जो बीजेपी और आरएसएस है, जिनका एजेंडा ही सिर्फ जंगें करना, दहशतगर्दी करना, इल्ज़ाम तराशी करना और अपने सेकुलरिज्म के नाम को जो बिगाड़ना, देखें ना, ये एक उनके लिए मसला बन गया है। तो मेरा ख्याल है वहाँ पे आवाज़ें उठ रही हैं कि जितनी जल्दी हो सके ये आरएसएस और ये जुनूनी लोग जो हैं बीजेपी पार्टी के, इनसे कैसे जान छुड़ाई जाए। देखें इतना अजीबोगरीब जुमला है जिसको ये जयशंकर अपने आप को इंटरनेशनल डिप्लोमेट कहलाते हैं अपने आप को। देखें जब बुनियान मरसूस में मार खाने के बाद ये छुप गए थे, ये हमारा ये लोगों जिसको कहते हैं सामना नहीं करते थे जर्नलिस्टों का। अभी आप देख लें कि वहाँ पार्टीज कॉन्फ्रेंस में सख्त सवालात हुए हैं और ये जवाब दिया, बात की कि जी पाकिस्तान को सब पूछ रहे हैं, नेगोशिएशन टेबल पे पाकिस्तान लोगों को लेके आ रहा है, सालसी करवा रहा है। तो वहाँ कहते हैं मुझे कहने में कोई हार नहीं है, आपने तो नहीं कहा, मैं कहता हूँ कि ये हम दलाली नहीं कर सकते। और भाई जब दो लोगों में जो सुलह कराई जाती है सारी दुनिया उनको सराहती है, दो मुल्कों को जो में सुलह कराई जाती है सारी दुनिया उनको अप्रिशिएट करती है। इसलिए अंगूर खट्टे हैं, इसलिए कि आपकी आज कोई सुन नहीं रहा। आप जो सो कॉल्ड आप बनने जा रहे थे कि जी हमें तीसरी ताकत हम बन जाएंगे, अमेरिका चाइना के बाद हमारी ताकत होगी, और आप ये कहते थे कि जी हमें 5वां सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनाया जाए। अब सूरत हाल ये है कि वो सब तरफ से मार खाने के बाद
اب وہ اپنا جس کو کہتے ہیں منہ نوچنے کی ضرورت پڑ گئی ہے تو یہ اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. تو دیکھیں نا اب تو لکھنے والے بولنے والے وہاں پہ یہ باتیں کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ایران سے ہماری دوستی تھی, ہندوستان کی اس حکومت نے ختم کروا دی. پاکستان امریکہ کے ساتھ ہم اسٹریٹجک پارٹنر ہیں لیکن عزت پاکستان کو مل رہی ہے. رشیا کے ساتھ ہماری بڑی دوستی تھی لیکن صدر پوٹن بھی جو ہے نا وہ اسلام آباد کی طرف دیکھ رہے ہیں یہ کرائسس کیسے ریزالو ہوگا. تو لیکن نا ان کے لیے تو بڑا مسئلہ بن گیا ہے. اب یہی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کس طریقے سے تیسری دفعہ یہ آئے ہیں, رو پیٹ کے انہوں نے اس دفعہ حکومت بنائی ہے. وہ تیسری بار جو کہا جا رہا تھا کہ جی وہ اب اس دفعہ سب سے ہم آگے نکل جائیں گے, وہ بات ختم ہو گئی ہے. بڑی مشکل سے کولیشن گورنمنٹ بنی ہے. اب رہ کیا گیا ہے کہ آپ دیکھ لیں جس طریقے سے انٹرنل پالیٹکس ہے, لوگ ان کے خلاف ہیں, 12 انسرجنسیز ان کے ملک میں چل رہی ہیں. آپ ویسٹ بنگال میں دیکھیں, سکھوں کے دیکھیں, منی پور میں دیکھیں, وہ جو 7 وہ سسٹر اسٹیٹس ہیں وہاں پہ دیکھیں کیا صورت حال ہے. تو یہ دیکھتے ہوئے اب ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا تو پاکستان پہ بلپا ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. بھائی ان کے لوگ تو ایک سوال کر رہے ہیں کہ جی یہ ویسٹ ایشیا میں جو اس وقت صورتحال بنی ہے ہندوستان اس سے بالکل ناولد ہے, بڑا دور ہے. اس کی وجہ ہے یہ ایک ناکام ان کی فارن پالیسی ہے جس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے وہ کہتے ہیں یہ ریویو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس بی ایس ایس اور آر ایس ایس اور بی جے پی حکومت سے جب تک جان نہیں چھڑائیں گے ہندوستان کے لیے مشکلات, پریشانیاں اور رسوائیاں آتی. ٹھیک ہے احتشام صاحب, یہی پوائنٹ نا میں ادھر بھی لے کے جاتی ہوں. جمیل صاحب آپ کو بھی بالکل ایسے ہی لگ رہا ہے, یہی وجہ ہے کہ بار بار ہم دیکھتے ہیں کہ جو بھارت کا سٹانس ہے وہ دنیا کے سامنے ایک دم سے عیاں ہو جاتا ہے. کیا ان کی سوچ ہے, کس طرح کی ان کی فورن پالیسیز ہیں. اتنے بڑے خطے کے اندر, اتنے اہم خطے کے اندر ایک جانب جنگ جاری ہے, دوسری جانب خاموشی, نہ صرف خاموشی اور اس کے بعد پے در پہ ایسے بیانات, ایسی زبان. جی میں احتشام صاحب کی بات میں اپنا اضافہ کرتے ہوئے میں یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان اس معاملے میں ہمیشہ پاکستان نے جو اپنی سفارتکاری کی ہے, اور پاکستان اس وقت واشنگٹن میں ایران کے 1981 سے لے کے اب تک ایران کا کوئی سفارت خانہ نہیں ہے. پاکستان ہی ایران کے انٹرسٹ کو دیکھتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی بات ایران کمیونیکیشن میں ہے پاکستان کے, اور کافی حد تک پاکستان کی بات کو تقویت دیتا ہے. اور ساتھ میں پاکستان سے امریکہ کے درینہ تعلقات رہے ہیں, کبھی کچھ ہچکولے آئے لیکن اس کے بعد ٹھیک ہو جاتے ہیں. جہاں تک خلیجی ممالک کا تعلق ہے, ہمیشہ سے ہمارے تعلقات تمام خلیجی ممالک سے, انڈیا تو جب دور دور تک نظر نہیں آتا تھا, ہمارے تعلقات خلیجی ممالک خاص طور سے UAE اور سعودی عربیہ سے ہمیشہ بہتر رہے ہیں. تو یہ تو 3-4 کلیدی پوائنٹ رہے. اب رہا سوال کہ جے شنکر جو دنیا میں اپنے آپ کو منوانا چاہتے رہے اور چاہتے ہیں کہ وہ بہت بڑے ڈپلومیٹ, اور ساری زندگی انہوں نے یہی کام کیا ہے, لیکن یہ جو الفاظ اور کلمات انہوں نے استعمال کیے ہیں وہ تو نہ صرف انڈیا کو ایکسپوز کرے گا بلکہ ایک پرانے ڈپلومیٹ اور ایک وزیر کو, خارجہ کے وزیر خارجہ کو بھی ایکسپوز کرے گا. تو اس سے پاکستان کو کوئی اس میں نقصان نہیں ہے. نقصان انڈیا کو ہی ہے کہ فردر ایکسپوز, یہ انڈیا اسی طرح ایکسپوز ہوگا جس طرح کے ریلیجس فریڈم کمیشن کی رپورٹ میں انڈیا ایکسپوز ہوا, اور اس میں بالکل ہر چیز بتائی گئی تھی کہ یہ شدت پسندی جو ہے RSS پروپیلڈ بی جے پی سے تقویت حاصل کرنے والی حکومت ان کی مودی سرکار کی, وہ اس میں وہ جراثیم تو وہی ہیں. اور جب سفارتکاری میں شدت پسندی کے جراثیم آ جائیں تو وہ سفارتکاری رہتی نہیں ہے, دراصل صحیح ہے, وہ عیاری رہتی ہے, وہ عیاری ہوتی ہے. جی بالکل. میں سوال پوچھوں کہ دیکھیں اس وقت وہاں پہ بہت کرسٹم ہو رہا ہے ان کے سارے طبقات میں ہندوستان میں کہ رشیا سے تعلقات اتنے اچھے تھے. جب پریزیڈنٹ پوٹن آئے تھے ہندوستان, انہوں نے تجویز دی تھی کہ چائنا اور ہندوستان اور اپنا روس ملک ایک بڑا اسٹرانگ ایک بنائیں, الائنس بنائیں. تو اس وقت مودی جو ہے نا وہ انہوں نے ہاں نہیں کی تھی, اور اس سے پوٹن ناراض ہوئے, آج تک ناراض ہیں. چائنا کے ساتھ ان کے تعلقات بھی بس نام کے ایسے ہی چل رہے ہیں. تو میرا سوال آپ سے ہے کہ یہ کس طرح کی فارن پالیسی کو جو پرسو کر رہے ہیں, یہ بہت بڑے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں امریکہ کے, امریکہ ان کو پوچھ نہیں رہا, ہر معاملے میں پاکستان کو پوچھا جا رہا ہے. تو یہ سفارتی ناکامی ہندوستان کو ڈاکٹر صاحب کہاں لے کے جائے گی؟ جی ہاں, وہ اسی لیے آپ نے دیکھا کہ ہندوستان میں جو دنیا اس وقت کس کی بات سن رہی ہے, کس سے کمیونیکیشن میں, آپ اندازہ کریں کہ تقریباً 7 دنوں کے اندر 12 ممالک سے پاکستان کی کمیونیکیشن رہی ہے. ایران اور امریکہ اسرائیل کی جو
जंग चल रही है उस हवाले से। और इंडिया से तो किसी ने रब्ता नहीं किया, सारों ने पाकिस्तान से रब्ता किया है। तो ये इस बात की गमादी करता है कि इंडिया को जो इस वक्त सबसे ज्यादा एक बुखलाहट महसूस हो रही है, खुलबली मची हुई है कि इंडिया तो हमेशा दावा करता था कि ईरान का बड़ा अच्छा दोस्त है, सारे फायदे उसने ईरान से लिए हैं, तेल खरीदता रहा है सस्ते दामों पर, एक्सप्लॉइट करता रहा है उसको, ईरान के जरिए चाबहार के जरिए अफगानिस्तान में रेलवे लाइन की पटरी बिछाता रहा है, इतनी सारी चीजें करता रहा है, और फिर जाके एकदम धड़ाम से जमीन पे गिर गया तो उसको हजीमत तो हुई। और जब हजीमत होती है तो उसमें ऑटोमेटिकली एक स्ट्रेस आता है। जब स्ट्रेस आता है एज अ नेशन, एज एन इंडिविजुअल, तो बुखलाहट आती है। जब बुखलाहट आती है तो ऐसे गलीज किस्म के डिप्लोमेटिक चैनल से अल्फाज निकलते हैं। तो ये तो बिल्कुल उसका मंतकी अकाउंट है पूरे का पूरा। बिल्कुल अब रहा सवाल कि पाकिस्तान का जो रोल इस मामले में है इस वक्त, ये बात कहाँ निकलती है? हमें पता है कि इजराइल की डाटदर्मी क्या है, हमें पता है कि इजराइल के अज़ाइम क्या है, हमें पता है, मैं आपके प्रोग्रामों में मुतअद्दिद बार कह चुका हूँ कि अमेरिका इज इजराइल एंड इजराइल इज अमेरिका। और ये भी हमें सारों को इल्म है कि क्यों ऐसा है, क्योंकि इजरायली लॉबी है वहाँ, और इजरायली लॉबी का बहुत सारे प्रूफ उनके अपने ऑथर्स, स्कॉलर्स और एक्स जो उनके फार्मर ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने इस बात को साबित कर दिया है कि इजरायली लॉबी के साथ अमेरिका के। डॉक्टर साहब, अब सफारतकारी में बड़ा वसी तजर्बा है। अभी दो बातें हो रही हैं जंग के कॉन्टेक्स्ट में हो रही हैं कि 15 पॉइंट जो अमेरिका के हैं वो भी नीचे आ गए हैं। एक दो बातों पे वो आप सुना है बातचीत हो सकती है, और जो पॉइंट्स बताए थे एहतशाम साहब, ये जो जंग के पॉइंट से मुतालिक आप बात कर रहे हैं ना, ये बड़ा अच्छा पॉइंट है, बड़ा वैलिड भी है। इससे मुतालिक हम चूंकि ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद इस मामले पे हमें तफसीलन बात भी करनी है, तो हम उसी में इसको शामिल कर लेते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो दोनों मेहमान हमारे साथ ही मौजूद होंगे। वेलकम बैक। नाजरीन, ईरान पहला मुल्क है जिसने सुपर पावर अमेरिका को ऐसी टक्कर दी है कि अब अमेरिका मुज़ाकरात की बातें करता हुआ नजर आ रहा है और ईरान मुसलसल इनकार कर रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची वाज़ेह कर चुके हैं कि अमरीकी पैगामात ज़रूर मौसूल हुए, लेकिन फ़िलहाल मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ऐसे दावे करते हैं कि ख़ुद अमरीकी भी यकीन नहीं करते कि अब ट्रंप का दावा है कि ईरान डील चाहता है मगर खुलकर बात करने से गुरेज़ा है। वाशिंगटन में खिताब करते हुए ट्रंप ने यहां तक कह दिया कि ईरान ने उन्हें सुप्रीम लीडर बनाने की पेशकश की थी। ट्रंप का कहना है कि वो जंग जीत रहे हैं, मगर अगर फेक न्यूज़ को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि हम हार रहे हैं। दूसरी जानिब ईरान कहता है कि जंगबंदी सिर्फ उसी की शराइत पर होंगी। इसके अलावा पाकिस्तान में मुमकिना मुज़ाकरात की खबरों पर वाइट हाउस ने वजाहत दे दी है कि ऐसी कयास आराइयों को सरकारी मौक़िफ़ ना समझा जाए, जिससे सिफारती अभाम मज़ीद बढ़ने लगा है। उधर इस्लामाबाद की सालिसी की बातें हो रही हैं तो दिल्ली में तशवीश की लहर दौड़ गई है कि अगर पाकिस्तान कामयाब हो गया तो खित्ते में उसकी हैसियत मजीद बढ़ जाएगी। मैदान जंग में भी कशीदा है। ईरान ने एक और अमरीकी F-18 तैयारा मार गिराने का दावा किया है, जिसे अमरीका ने मुस्तरद कर दिया है, जबकि ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर ने जजीरा खारग में कब्जे की खबरों पर धमकी दे दी है कि ईरान की दुश्मन की हरकत पर नज़र है। ईरानी जजीरे पर कब्जा करने की कोशिश की गई तो खित्ते के एक मुल्क का अहम इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना बनेगा। इस कशीदगी के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतें एक बार फिर से ऊपर आई हैं। उधर पहला दौरा मुलतवी करने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दौरा चीन की नई तारीख का ऐलान भी कर दिया है। बड़े सारे मामलात हैं। सवाल ये है कि ये दौरा पहले होगा या जंग पहले ख़त्म हो जाएगी, या ये सारा मामला कहाँ जाता हुआ नज़र आ रहा है। हमारे साथ डॉक्टर जमील अहमद खान भी मौजूद हैं, इसके साथ साथ हमें एहतशामुल हक भी ज्वाइन किए हुए हैं। जमील साहब, पहले आपका टेक लेना चाहूँगी। इसी मामले को हम कंटिन्यू कर रहे थे। एक जानिब हम बात कर रहे थे भारत से मुतालिक वहाँ पर जिस तरह की बयानबाजी दी जा रही है, दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि ये मामला भी सुलझता हुआ नज़र नहीं आ रहा। एक जानिब कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है वो कोशिश कर रहा है मीडिएशन की, लेकिन एक जानिब कैरोलिन लेविट ही कहती हुई नज़र आ रही है कि इस तरह के जितने भी बयान हैं उनको ऑफिशियल तस्लीम ना किया जाए, तो फिर क्या किया जाए? नहीं, ये बजाते खुद इस बात की गमाजी करता है कैरोलिन की ये बात कि ऑफिशियल तस्लीम न किया जाए। ऑफिशियल तो उस वक्त तस्लीम किया जाता है कि जब उसके कोई TOR फाइनल हो जाए, जब दोनों तरफ से मजीद उसमें कोई पॉलिशिंग हो जाए पॉइंट्स में, और जब दोनों तरफ से, अभी तो क्योंकि आमने सामने तो ना कोई बात हो रही है और ना ही इस वक्त मीडिएशन की वो बात हो रही है, इस वक्त तो एक कम्युनिकेशन की बात हो रही है। उसको हम मीडिएशन भी कह सकते हैं किसी हद तक, लेकिन असल में ये कम्युनिकेशन है, क्योंकि कोई कम्युनिकेशन थी नहीं। ईरान किसी कम्युनिकेशन को मानता नहीं था, ईरान किसी की और या अमेरिका किसी की सुनने को तैयार नहीं था।
تو کیونکہ یہ ایک حالات اور واقعات نے ایسی سچویشن پیدا کر دی، ایسے محرکات پیدا کر دیے کہ جس سے ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سوچنا پڑا کہ ہاں اس پہ کچھ ہو سکتا ہے، اپنے نیشن کو یعنی کہ امریکن نیشن کو کچھ بتایا جا سکتا ہے. اور کیونکہ الیکشن کی آمد ہے نومبر میں، اور اگر یہ حالات اسی طرح چلتے رہے، اور تیل کی بات تو ہم روزانہ ہی کرتے ہیں اور آج بھی قیمتیں بڑھی ہیں، مزید بڑھیں گی. جو پروجیکشن اس کی ہے کہ اگر یہ جنگ اسی طرح جاری رہی تو تیل کی قیمت $150 تک پہنچ سکتی ہے، بلکہ پاسداران تو کہہ رہے ہیں 200 تک پہنچا دیں گے ہم اگر انہوں نے دوبارہ بند کیا. آج تو انہوں نے کھولا ہوا ہے ہرمز ایکسیپٹ فار کہ یو ایس اور اسرائیل کے جہازوں کے لیے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ بات کیوں کر رہے ہیں اور ایران کیوں اس سے انکاری ہے. یہ دونوں صحیح ہیں، ایران بھی صحیح کہہ رہا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی صحیح کہہ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے وہ 15 پوائنٹ جو کہ کیرولین نہیں مانتی ہے، وہ اسی ذریعے سے انٹرمیڈیٹری کے ذریعے سے پہنچائے جاتے ہیں. جب اس پہ رضامندی ہو جائے گی دونوں سائڈ سے تو دونوں سائڈ مانیں گے کہ ہاں ہماری یہ بات چیت اور ہماری ڈائلاگ، ہماری ٹاک شروع ہو گئی ہے. تو ابھی تک وہ سلسلہ نہیں ہے، تو لہٰذا اس کی ایک تھوڑی سی تفصیل یہ تھی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کوئی اسٹرکچرڈ ٹاکس کا کوئی فریم ورک موجود نہیں ہے، نتیجتاً جو ہے نا وہ بیک چینل جو گفتگو ہو رہی ہے اور وہ پرائیویٹلی پوزیشن کچھ اور ہے اور پبلک پہ پوزیشن کچھ اور ہے. یہی امریکہ کی بھی ہے اور یہی اپنا ایران کی بھی ہے. اب میرا سوال آپ سے ہے کہ یہ 15 پوائنٹ سے جو اطلاعات ہیں وہ آپ کے جی صرف فیس سیونگ چاہیے امریکن کو بھی، ایک دو باتوں پہ آ گئے ہیں. اور دوسری طرف سے آپ دیکھ لیں کہ جو ڈاکٹر صاحب ایران نے پوزیشن اپنی پیچھے ہٹے ہیں، وہ کہتے ہیں 2 باتوں پہ آ گئے کہ جی ایک تو یہ ہے کہ جی ہمیں یقین دہانی کرائی جائے کہ دوبارہ ہم پہ حملہ نہیں ہوگا اور ہمارا جو نقصان ہوا ہے اس کو پورا کیا جائے گا. تو میرا سوال یہ کہ یہ کتنا ڈویبل آپ کو لگ رہا ہے، کتنا لگ رہا ہے آپ کو کہ یہ سفارتی بنیاد پہ یا یہ نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کے ہم کتنے قریب ہو رہے ہیں؟ جی اچھا جمیل صاحب سوری، ایک یہ پوائنٹ بھی ایڈ کر دیجیے گا کہ کیا یہ گارنٹی دی جا سکتی ہے اگر پاکستان اس طرح کی بات کرتا ہے اور میڈیشن کرواتا ہے تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ اس بات پر آمادہ ہوں گے؟ کیا وہ اس بات کی گارنٹی دیں گے کہ وہ آگے آنے والے دنوں میں ایران کے ساتھ ایسا نہیں کریں گے؟ دیکھیے اسرائیل کی وجہ سے یہ مشکل نظر آتا ہے کہ کبھی اس بات پر امریکہ راضی ہو جائے گا، کیونکہ اسرائیل کبھی نہیں، اسرائیل کا پورا جو 1897 سے جو ایک خواب ہے، ایک جو گریٹر اسرائیل کا ایک منصوبہ ہے، وہ سارے کا سارا فیل ہو جاتا ہے. جس طرح کہ انہوں نے اس سے پہلے 6 ممالک کے ساتھ جو ان کو حملے کرتے رہے اور جس طریقے سے سیریا میں حکومت گرائی، جس طریقے سے لبنان میں حکومت گرائی اور اپنے علاقات بٹھا دیا ہے صدر وہاں کا، اسی طریقے سے جہاں جن ملکوں میں حملہ کیا ہے تو وہ تو اپنے اس معاملات سے، اور اس کی غمازی ابھی 2 ہفتے 1.5 ہفتے پہلے ہی کر دی نا. امریکہ کے سفیر وہاں ہیگبی جو اسرائیل میں ہے، انہوں نے کر دیا کہ اسرائیل کے کیا عزائم، بیبلیکل عزائم کیا ہے. خیر اس بات کو کیونکہ ہم ڈسکس کافی دفعہ کر چکے ہیں تو ابھی آ جاتے ہیں کہ گارنٹی دینا، تو اگر گارنٹی ہو جاتی ہے اور وہ ایسی صورت میں ہوگی کہ مزید ایران جتنا اس کو ایران طول دینے میں کامیاب ہو جائے گا. دیکھیں 81,000 سویلین یونٹ کا ڈسٹرکشن اور ڈیمیج ہونا کسی ملک کے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. اتنا بڑا نقصان ایران نے اٹھایا، اپنے رہبر اور رہنما کو شہید کروایا اور اس کے ساتھ 2 سائنٹسٹ بڑے نامور اسی دوران میں. پہلے تو جو ہوا وہ تو ہوتا رہا، اسی دوران میں پچھلے 4-5 امریکہ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی تو پوزیشن بڑی نازک ہو گئی ہے نا. دیکھیں ایک تو اب جو لیٹسٹ خبریں آ رہی ہیں کہ ان کے جو ملٹری لیڈرز ہیں اور سینٹ کام کے لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری ملٹری پاور کی بھی ایک لمٹس ہے. یہ جو آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی 3,000 پیراٹروپر بھیج دیں گے اور 5,000 میرین بھیج دیں گے تو یہ ہو جائے گا، وہ ان سو مینی ورڈز کہہ رہے ہیں کہ یہ پاسبل نہیں ہے. اسٹریٹ آف ہارمز کو ہم نہیں کھلوا سکے. ایک اور دوسرا ڈاکٹر صاحب دیکھیں جو اتحادی ہیں بالکل پیچھے ہٹ گئے. وہی جو چانسلر مرز ہیں جرمنی کے جو کہا کرتے تھے کہ اسرائیل از ڈوئنگ اے ڈرٹی ورک فار اس، وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ انٹرنیشنل لا کی بریچ کی جا رہی ہے امریکہ کی طرف سے. اور جو فارن پالیسی چیف ہیں EU کی وہ کہتے ہیں کہ دس از ناٹ اے یور آف وار. اور عمان کے فارن منسٹر وہ کہتے ہیں کہ جن کا بڑا ایک رول رہا ہے اس میں بات چیت میں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ ایران کا اس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں، یہ ان پہ تھوپی گئی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اتنے دباؤ آنے کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ سوچنے پہ مجبور ہیں کہ کوئی سوری کر کے کوئی ڈھونڈا جائے راستہ واپسی کا؟ جی
نہیں بالکل وہ اس کی تلاش کر رہے ہیں اور ان کی چند کلمات بھی میں آپ کو پیش کر دیتا ہوں، آپ کے سامنے کوٹ کر دیتا ہوں کہ کس طرح وہ راہیں تلاش کر رہے ہیں۔ صرف یہ ہے کہ کیونکہ امریکہ یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ دنیا کی سب سے بڑی عسکری قوت ہے، پہلے 900 بلین ڈالر کا اس کا عسکری بجٹ تھا اور اب اس کا 1 ٹریلین کراس کر گیا ہے، تو وہ یہ تو حقیقت ہے۔ اور اتنی بڑی طاقت کو اگر کامیابی جس طرح پلان کیا تھا ان کے جو پولیٹیکل سربراہان نے اور جو فیصلے کیے تھے اور اس کو ساتھ میں ملا لیا تھا کچھ ملٹری کمانڈرز کو بھی، تو وہ معاملہ تو فیل ہو گیا، وہ تو نہیں حاصل ہو سکا۔ یہ درست ہے کہ انہوں نے کارپیٹ بمبنگ ابھی بھی جاری رکھی ہوئی ہے، یہ لیکن اس سے بمبنگ سے اور فضائی اس سے طاقت سے کبھی کوئی ملک کو زیر کیا گیا ہے، نقصان کیا گیا ہے، تو ایران تو اب نقصان سہنے کے لیے تیار ہے۔ اصل یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کو مزید اس پر کمپرومائز یعنی کہ اپنی جو اس وقت انہوں نے انا بنائی ہوئی ہے اس کو تھوڑا سا نیچے کرنے کی یہ مجبوری ہو جائے گی، جیسے ہر روز آگے بڑھنے والی جنگ اور دوبارہ آبنائے ہرمز بند ہونا ہی ہونا ہے۔ ایران نے تو ابھی کھولا اس لیے ہے کہ ایران کو ایک سپورٹ مل رہی ہے، اس کی ہمدردی بڑھ رہی ہے۔ آپ نے ابھی بتایا کہ یورپین کنٹریز کا کیا اس میں عمل ہے، ایشین کنٹریز کا کیا عمل ہے، ان کے جہاز انہوں نے چھوڑ دیے ہیں، لیکن اگر یہ معاملہ بڑھتا رہا تو اگر خرچ پہ آ کے وہ بیٹھتے ہیں اور جس طرح یوئی کے طرف سے ایران کہہ رہا ہے کہ یہ وہ الموسا جو ان کا چھوٹا جزیرہ ہے جو سامنے ہے اس کے اسٹیٹ آف ہرمز کے، اور گریٹر تھوم اور سمالر تھوم کا جو 3 جزیرے ہیں جو بیٹھتے ہیں، اگر اس کو بھی قبضہ کرنے کی جس طرح کی آ رہی ہیں خبریں جو پیراٹروپرز کی اور مرینز تو پہلے چل پڑے ہیں، اور ٹریپولی یو ایس ایس ٹریپولی، تو ایک طرف سے کمک پہنچائی جا رہی ہے۔ وہ جو منظرنامہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ یوں ہے کہ کسی طریقے سے بھی کوشش کی جائے کہ ایران جو پہلے 3 پوائنٹس پر، یہ 15 پوائنٹ وغیرہ تو خیر یہ ختم ہو جائیں گے، لیکن جو پہلے 3 پوائنٹس تھے وہ پہلے 3 پوائنٹ میں سے کم از کم 2 پوائنٹ مان لے۔ ایران اب بھی جو ساری چیزوں کو اگر ملا کے لبے لباب نکالے اور تجزیہ کرے تو ایران اب بھی اور پہلے بھی۔ ڈاکٹر صاحب وقت کم ہے، ایک سوال اور بھی بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے کہ کل پریزیڈنٹ ٹرمپ سے اخبار نویس نے پوچھا تھا کہ جی جے ڈی وینس جو وائس پریزیڈنٹ ہے ہی وینٹ ٹو اسلام آباد، 2 دفعہ کہا ہی وینٹ ٹو اسلام آباد، تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کوئی اسلام آباد میں اکٹھے ہو رہے ہیں؟ آپ کا بڑا ماشاءاللہ بہت زیادہ تجربہ، آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں بغیر بتائے آفیشلی یہ کوئی بات چیت کا دروازہ کھل رہا ہے، جے ڈی وانس آ جائیں گے، اس طرح کچھ اور لوگ بھی آ جائیں گے؟ سوشل سائٹس تو یہ کہہ رہی ہیں کہ جے ڈی وینس پاکستان میں موجود ہیں، وہ تو یہ کلیم کر رہی ہیں۔ دیکھیں اشارے کچھ ایسے مل رہے ہیں، یہ وہی اشارے مل رہے ہیں جب وہ آئے تھے وزیر خارجہ اس وقت سیکرٹری خارجہ یہاں، جی 71 میں کسی کو کانوں کان نہیں پتا پڑا تھا۔ تو یہ اس قسم کی جب ڈپلومیسی ہوتی ہے تو اس میں اشارے تو جو وہاں جس حساب سے، یا وہ میرا اپنا تجزیہ ہے، جس حساب سے سیکیورٹی لگی ہوئی ہے، جس حساب سے وہاں اسلام آباد کے تمام معاملات کو دیکھا جا رہا ہے، تو کوئی بڑی اہمیت شخصیت تو آئی ہوئی ہوگی وہاں۔ تو یہ تصور کرنا اور یہ ان کی طرف سے الفاظ نکل جانا، اس میں اس کو اگر انٹرپریٹ کیا جائے تو اٹس کوائٹ پاسبل۔ سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ امریکہ اس دلدل سے نکلنے کے لیے پاکستان کا کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران ایک جانب کہہ رہا ہے کہ دونوں جانب سے ہم تو ون ون سچویشن پر، ون ون پوزیشن پر ہیں ہی۔ جمیل صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے پروگرام کے لیے۔ شام صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، بریک پہ جا رہے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کچھ مزید اہم ڈسکشنز ہیں اس کو بھی شامل گفتگو کریں گے۔ ناظرین پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، اور ایسے وقت میں کہ جب پیٹرول کی قیمتیں پہلے ہی بلند ترین سطح پر ہیں اور مہنگائی کا طوفان ہے، ایسے میں پیٹرول پمپ اونرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال کی دھمکی نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ آل پاکستان پیٹرول پمپ اونرز ایسوسی ایشن نے قیمتوں کے تعین کے طریقہ کار پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے وزیر پیٹرولیم سے فوری مشاورت کا مطالبہ کیا ہے، جن کے مطابق ملک بھر کے تقریباً 15,000 پیٹرول پمپس مالکان موجودہ نظام سے مطمئن نہیں ہیں اور انہیں اعتماد میں نہیں لیا جا رہا۔ ایسوسی ایشن نے
خبردار کیا ہے کہ مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو پیٹرول پمپس بند کرنے کا آپشن زیر غور ہے، جس سے ایک نیا بحران جنم لے سکتا ہے۔ دوسری جانب پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 27 مارچ کی ہڑتال مؤخر کر دی ہے، لیکن منافع میں اضافے کا مطالبہ بھی دہرا دیا گیا ہے کہ فی لیٹر بڑھا کر 8% کیا جانا چاہیے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے، ہڑتال ہو جاتی ہے، تو اس کے اثرات عوام اور معیشت پر کیا ہوں گے؟ اسی معاملے پہ بات کرنے کے لیے چیئرمین پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن سے ہمارے ساتھ عبدالسمیع خان موجود ہیں، اس کے علاوہ احتشام الحق صاحب تو ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ سمیع خان صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے۔ کہیے گا سب سے پہلے تو اپنے مطالبات کے حوالے سے جو خط آپ لوگوں کی جانب سے لکھا گیا ہے وزیر پیٹرولیم کو، اس میں کیا مطالبات رکھے گئے ہیں؟ دیکھیے، ایک تو میری ایک واحد ایسوسیشن ہے پاکستان کی، پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن، آنر اس میں نہیں ہے۔ بہرحال میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے ہم سے رائے لی ہے، اور کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہم نے عوام کو ایک ریلیف دیا۔ ہماری 26 تاریخ سے اسٹرائک ہونی تھی، مگر حالات ایسے خراب ہو گئے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت مناسب نہیں ہے، اور ہمارے منافع جو ہے وہ ختم ہونے پہ ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ، اور ہم نے گورنمنٹ کو موقع دیا ہے کہ آپ ہم سے بات کر لیں، اگر ہمارا ناجائز کوئی مطالبہ اس کو نہیں مانے، ان کو چاہیے ہم سے ملیں، ورنہ آئندہ ہم پھر ہڑتال کے لیے جائیں گے جو حالت بہتر ہوئی۔ صحیح۔ سمیع صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے جو خط لکھا ہے اس کا ابھی تک کوئی جواب آپ لوگوں کو موصول ہوا ہے؟ کسی قسم کی کوئی یقین دہانی کرائی گئی ہے اس حوالے سے؟ کوئی جواب نہیں ہے، یہی تو مصیبت ہے۔ 50-55 سال ہو گئے، ایک لیٹر لکھتا تھا تو فوراً ہمیں بلا لیتے تھے، یا وہ منسٹر یہاں آ جاتے تھے، پی ایس ہاؤس میں ہماری میٹنگ کراتے تھے۔ اب تو بات فون بھی کرتا ہوں تو بات نہیں کرتے۔ ہماری اتنی بڑی ایسوسی ایشن ہے، اس سے بڑی ایسوسیشن پاکستان میں کوئی نہیں ہے۔ بالکل۔ چلیں ٹھیک ہے سمیع خان صاحب، آپ نے خط بھی لکھا ہے کہ 6 مارچ کو خط بھی لکھا تھا، آپ اس کا جواب بھی آپ کہہ رہے نہیں آیا، تو سوال تو یہی ہے کہ ٹھیک ہے، مطلب کرائسس پیریڈ میں کوئی آپ کی اگر کوئی مشکلات ہیں، اب وہی عمارت بھی آپ سے پوچھ رہی تھی کہ ایگزیکٹ مطالبہ کیا ہے، آپ کا ڈیلر کا مارجن بڑھایا جائے، کیا کیا جائے؟ پہلے ہی آپ نے دیکھا کہ 55 روپے فی لیٹر جب تیل کی قیمت بڑھائی گئی تھی، آپ نے ہائی آکٹین تو دیکھ لیں 200 روپے فی لیٹر کر دیا ہے۔ اس کا لوگ عام طور پہ کہتے ہیں کہ آئل کمپنیوں کو اس کو فائدہ ہوا، تو آپ ذرا بتانا پسند کریں گے کہ ایگزیکٹلی مطالبہ کیا ہے، کتنا انکریز آپ چاہتے ہیں، کس طرح کی آپ ریلیف لینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے، جب پرائز بڑی نہیں تھی تو گورنمنٹ نے ECC میں پاس کر دیا تھا اس وقت کہ 1.5 روپے ان کا بڑھا دیں گے، ٹھیک، وہ اس وقت پرائم منسٹر نے روک دیا۔ اس کے بعد 55-50 روپے قیمت بڑھ گئی۔ تو آپ بتائیے، بہت سمپل بات ہے کہ جب وہ پیسے بھی نہیں ملے اور قیمت بڑھ گئی تو ان کو ساتھ ساتھ بڑھا دینا چاہیے۔ ہم بڑے پرامن لوگ ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو انہوں نے حساب کتاب کیا ہے گورنمنٹ نے، اس پہ عمل کریں، اور ہمیں ایمانداری سے ہمیں کام کرنے دیں۔ سمیع صاحب، ہم آپ سے سمجھنا چاہتے ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب حکومت تیل کی قیمتوں میں اضافہ کرے تو آپ لوگوں کا بھی مارجن بڑھایا جائے؟ یہ بھی آپ نے لنک کیا ہوا ہے اپنا، جب بھی پرائس بڑھے گی پیٹرول کی، یا آپ سمجھتے ہیں کہ آف اینڈ آن اس کو حکومت بڑھایا کرے؟ نہیں صاحب، یہ روز کا تماشا کر دیا۔ ایک چیز طے ہو اگر ہے تو وہ ہمیں جانے نہیں چاہیے، قیمت بڑھاتے ہیں بڑھ جائے، کم ہوتی ہے کم کر دیں، وہ تو ایک فارمولا بنا ہے۔ ہمیں جب کم ہوگی تو ہم کو نہیں کہیں گے کہ آپ ہمیں منافع کم ہو گیا ہمیں۔ اچھا سمیع صاحب، سوری ٹو سے، لیکن احتشام صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ یہ اس طرح کی چیزیں پہلے بھی ہوتی آئی ہیں، جب مارجن بڑھتا ہے پیٹرول کی قیمتوں پر، جب پرائسز بڑھتی ہیں تو ہائی تو ہو جاتی ہیں، لیکن جب کم ہوتی ہے تو پھر کم ہوتی نظر نہیں آتی۔ یہی پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن ہوتی ہے، اور یہی پیٹرول پمپس مالکان ہوتے ہیں جو کہ اس وقت ہمیں ہٹ دھرمی دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس پر عوام پریشان ہوتے ہیں۔
आपने ये बात तो कर ली, उस जिस दिन जब कीमत बढ़ती है और मार्केटिंग कंपनी भी हमें पेट्रोल नहीं देती, तो और अगर पेट्रोल है और 12 बजे से पहले उन्होंने बंद कर दिया है, ये जुर्म है, हम उस डीलर के खिलाफ खड़े होंगे। हम ये कर नहीं सकते कि पेट्रोल पंप पे हो और वो सप्लाई न करे। ठीक है, आपका भी यहाँ मौक़िफ़ हम तक आ गया है और यकीनी तौर पर आवाम को किस तरह की परेशानी का सामना होगा इस पर हम बात कर रहे थे। वैसे हम दुआ ये करते हैं कि मामलात यहाँ तक ना जाएँ, और जिस तरह से आप भी शिकवा कर रहे हैं कि आपके खिक नहीं दिया गया है, तो यकीनी तौर पर वो भी जल्दी आ जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन अब्दुल समी खान हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। एहतशाम साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर में अब एक ऐसा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है और यकीनी तौर पर किसी सूरत इसको अच्छा नहीं समझा जा रहा। ऐसे वक्त में कि जब मशरिक़ वस्ता जंग के तनाजुर में पाकिस्तान सालसी के ज़रिए सिफारती सतह पर चमकने जा रहा है। बानी पीटीआई के बेटे कासिम खान की जानिब से GSP+ स्टेटस ख़त्म करने की बातें की जा रही हैं। ये मुतालबा गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया है। कासिम खान ने यूरोपीय यूनियन से ये मुतालबा ऐसे वक्त किया कि जब मुल्क माशी बहाली के मरहले में दाखिल हो रहा है और आलमी सतह पर अपनी पोजीशन मजबूत और मुस्तहकम बनाने की कोशिश कर रहा है। मज़ीद हैरान कुन बात यह है कि यह मुतालबा पाकिस्तान मुखालिफ बलोच नेशनल मूवमेंट के रहनुमा नसीम बलोच के साथ बैठ कर किया गया है। माहिरीन के मुताबिक GSP+ ख़त्म होने से पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री और बरामदात शदीद मुतासर होंगी। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि यूरोपीय मंडियों तक रसाई महदूद हो जाएगी। इसके नतीजे में तजारती खसारा बढ़ेगा और क्या कुछ हो सकता है। खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर इसके ऊपर थोड़ी सी भी कोई कान धरे जाते हैं तो फिर पाकिस्तान को किस तरह का लॉस हो सकता है। बात एहतशाम हक साहब मौजूद ही हैं। एहतशाम साहब, सबसे इंपॉर्टेंट है ना इसके टाइमिंग्स को देखा जा रहा है। एक जानिब इमरान खान के बेटे बात करते हैं पाकिस्तान से मोहब्बत की, अपने वालिद से मोहब्बत की, उनके मुल्क से मोहब्बत की, लेकिन दूसरी जानिब ऐसे वक्त में ये मुतालबा कि जब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान का नाम किस तरह से आगे आ रहा है, पूरी दुनिया पाकिस्तान की जानिब देख रही है, पाकिस्तान का स्टेटस ऊपर जा रहा है, और ऐसे में आप ये कह रहे हैं कि GSP+ का जो सारा मामला है उसको ख़त्म किया जाए, ये स्टेटस ही ख़त्म कर दिया जाए। जी मारूफ, देखें आप सही कह रहे हैं, इसकी टाइमिंग जो है ना बड़ी अजीब व गरीब है और साथ साथ बड़ी अफसोसनाक भी है कि सारी कौम इस वक्त मुत्तहिद होकर और पाकिस्तान का इंटरनेशनल सतह पे जो स्टेचर सफारती लिहाज से बहुत ऊपर गया है उसको देखते हुए ये इस वक्त के बयान आ जाना, देखें ये पहली दफ़ा नहीं है, मैं आपको बताऊँ। और मारूफ, मुझे कोई इस पर हैरानगी नहीं हो रही। आप इससे पहले आप देख लें IMF की जब मीटिंग वाशिंगटन में होती है, वहाँ जाके जलसे जूस किए जाते हैं कि पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दी जाए। कभी बाई पार्टिजान अप्रोच लेके सेनेट या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के लोगों को PR करके और पब्लिक जिसको कहते हैं फर्म हायर करके पैसे दे के ये सब कुछ करवाया जाता है, लेकिन अभी तक उनको कोई कामयाबी नहीं हुई। अब ये GSP स्टेटस हमें जो पाकिस्तान को मिला है, ये पाकिस्तान की ह्यूमन राइट्स के हवाले से और बहुत से हवालों से, जमहूरी क्रीडेंशियल बेहतर होने के हवाले से ये 2014 में आपको दिया गया था और 2024 में इसके 10 साल हो गए, 2027 तक इसने चलना। ये जो हमें प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिलता है हमें GSP+ का, ये इसको जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस कहा जाता है, जिसमें हमें ड्यूटी फ्री और उसके साथ साथ टैरिफ कम होने की वजह से और हमारी 85% हमारी एक्सपोर्ट जो है ना उनको बिल्कुल फ्री दिया जाता है और हमें 108% हमारी इंक्रीज़ हो जाती है हमारी GCC अपने यूरोपियन ममालिक में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट। तो हमें रफली कोई 7.1 बिलियन यूरो जो है ना वो एडिशनल हमें इससे पैसा आता है। तो जाहिर सी बात है हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट के लिए और बहुत से हवाले से इसकी बहुत अहमियत। अब ये को जनीवा में जो मारूफ एक मीटिंग होती है ह्यूमन राइट्स कमीशन की, वहाँ पे ये बातें की गई थी जहाँ सारे लोग थे, और ये कासिम खान जो बेटे हैं इमरान खान के, वहाँ पे भी उन्होंने बहुत सारी बातें की। लेकिन ये बात जो है ना, ये एक और कासिम खान है जो क्लेम करते हैं कि मैं इमरान खान की फैमिली से हूँ, उन्होंने ये बात की है कि जी GSP स्टेटस जो है ना वो वापस ले लिया जाए। और पाकिस्तान ऐसा भी है कुछ? जी हाँ, ऐसे ही है कि जी ये सब कुछ जो है ना वो अब पाकिस्तान की इशराफिया लूट मार कर रही है, पैसा जो है ना वो खुद खा रही है। देखें ये बड़ी बदकिस्मती की बात है मारू के 3.5 साल की हुकूमत के जाने के बाद अदम इस्तेकाम के ज़रिए, अदम एतमाद के ज़रिए जब PTI को फारिग किया गया था उस वक्त से लेके अब तक इन्होंने हर अरबा इस्तेमाल लिया। आपने देखा इनको तो ये उम्मीद थी प्रेसिडेंट ट्रंप आएंगे तो अगले दिन ही जो है ना वो बानी PTI जेल से बाहर आ जाएँ, और मेरी इतला बिल्कुल ये है, उस वक्त भी मैंने बात की थी जब आसिम मुनीर उनको मिले थे और ये सारी चीज़ें उनको दिखाई गई थी कि अमेरिका के ख़िलाफ़, ट्रंप के ख़िलाफ़
जो बातें करते थे तो उनका कोट अनकोट उनका प्रेसिडेंट ट्रम्प ने कहा था कीप हिम इनसाइड। तो देखे ना, इनकी पीआर तो ये है कि जो इतनी तवक्को जिस शख्स से की गई उन्होंने इसको क्यों नहीं पूछा। इन्होंने MBS को नाराज किया, इन्होंने मलेशिया के सदर जो है उनको प्राइम मिनिस्टर को नाराज किया, टर्की के प्राइम मिनिस्टर को नाराज किया, किस किस आदमी को नाराज है मुल्क के अंदर मुल्क के बाहर भी। तो देखें ये सब लोग इनको ये कह रहे हैं कि जो थोड़े बहुत सियासी दिमाग रखने वाले लोग हैं वो कहते हैं कि ये हम अपने लिए नुकसान कर रहे हैं, इसका फायदा कोई नहीं। और ये तो वैसे भी देखें ना, पीपल्स पार्टी का ज़माना हो, PMLN का ज़माना, उनके भी बड़ी सख्तियाँ गुजरी हैं, लेकिन कभी किसी ने मुल्क और रियासत के खिलाफ की जो ये बातें कर रहे हैं। और आज जो ये बातें कर रहे हैं इस वक्त तो करने का मतलब तो यही है कि पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता बदनाम करने की कोशिश की जाए, आइसोलेट करने की कोशिश की जाए दुनिया से। तो पाकिस्तान तो आज सब टॉप लेवल पे हर जगह पे आ गया है। हिंदुस्तान जो हमारे खिलाफ जो कुछ कर रहा है उनके लिए मुसाइब और मुश्किलात पैदा होंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये दिस विल गो वेल विद दी PTI के अंदर भी लोग परेशान है कि ये बयानबाजी इस तरह की ठीक नहीं है। एहतशाम साहब हमारे साथ रहने के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसी के साथ अपने अख्ताम को पहुंचा। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।